बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम हजरत राबिया बसरी की किस्त नंबर 21 को आपके सामने पेश कर रहे हैं। आपको खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, रवायत है कि एक बार आपने 7 दिन तक सिर्फ पानी से रोजा खोला। घर में खाने के लिए रोटी का एक लकमा भी ना था। अफ्तार का वक्त करीब था कि हजरत राबिया बसरी पर भूख का गलबा हुआ। नफ्स ने आपसे फरियाद की, राबिया आखिर तो कब तक मुझे भूखा रखेगी। यह ख्याल अभी आपके दिल में गुजरा ही था कि किसी शख्स ने दरवाजे पर दस्तक दी। दरवाजा खटखटाया और आप बाहर तशरीफ लाए तो एक न्याजमंद खाना लिए खड़ा था। हजरत राबिया बसरी ने खाना कबूल कर लिया और नफ्स से मुखातब करते हुए फरमाया, मैंने तेरी फरियाद सुन ली है, कोशिश करूंगी कि तुझे मजीद अजियत ना पहुंचे। ये फरमा के आपने खाना फर्श पर रख दिया और खुद चिराग जलाने अंदर चली गई। वापस आई तो देखा कि एक बिल्ली ने खाने के बर्तन उल्ट दिए और जमीन पर गिरा हुआ खाना खा रही थी। हजरत राबिया बसरी बिल्ली को देखकर मुस्कुराई, शायद ये तेरे ही लिए भेजा गया था, इत्मीनान से खा ले। अब अफ्तार का वक्त करीब हो चुका था। हजरत राबिया बसरी ने चाहा कि पानी ही से इफ्तार कर ले। इतने में तेज हवा का झोंका चला और चिराग बुझ गया। हजरत राबिया बसरी अंधेरे में आगे बढ़ी। इत्तेफाक से पानी का बर्तन भी टूट गया और सारा पानी जमीन पर बह गया। बहुत ही अजीब सूरत हाल थी। बेख्तियार आपकी जुबान मुबारक से ये अल्फाज अदा हुए, या अल्लाह, ये क्या राज है। मैं गुनाहगार नहीं जानती कि तेरी रजा क्या है। इसके जवाब में एक सदाए गैब सुनाई दी, ऐ मेरी मोहब्बत का दम भरने वाली, अगर तू चाहती है कि तेरे लिए दुनिया की नेमतें वक्फ कर दूं तो फिर मैं तेरे दिल से अपना गम वापस ले लूंगा, क्योंकि मेरा गम और दुनिया की नेमतें एक ही दिल में जमा नहीं रह सकती। अब ऐ राबिया बसरी, तेरी भी एक मुराद है और मेरी भी एक मुराद है। तू ही बता कि दोनों मुरादें एक जगह कैसे रह सकती हैं। हजरत राबिया बसरी फरमाती हैं कि जब मैंने ये आवाज सुनी तो दुनिया से हमेशा के लिए मुंह मोड़ लिया और सारी उम्मीदें तर्क कर दी। इसके बाद मैंने हर नमाज को आखिरी नमाज समझकर पढ़ा। हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि बनी इसराइल में एक फाहिशा औरत थी जिसके पास हुस्न का ताई हिस्सा था। जब तक 100 दिनार ना ले लेती किसी को अपने पास ना आने देती थी। इसे एक आबद ने देखा और आशिक हो गया और मेहनत मजदूरी करके 100 दिनार जमा किए। फिर इस औरत के पास आया और कहा, तेरा हुस्न मुझे भा गया है, मैंने मेहनत मजदूरी करके 100 दिनार जमा कर लिए हैं। इसने कहा कि ले आओ। वो शख्स इसके यहाँ पहुंचा और इसका सोने का तख्त था जिस पर वो बैठा करती थी, इससे भी इसने अपने पास बुलाया। और जब आबद आमादा हुआ और इसके पास जा बैठा तो निगाह इसे अल्लाह ताला के सामने क़यामत के दिन खड़ा होना याद आ गया। फौरन इसके बदन में राशा पड़ गया और कहा, मुझे जाने दो, 100 दिनार तेरे ही है। इसलिए कहा कि तुझे क्या हो गया है, तूने तो कहा था कि मैं तुझे पसंद आ गई और तूने मेहनत मजदूरी करके दिनार जमा किए थे, और आज जब मुझे कादर हुआ तो ये हरकत की। कहा, मुझ पर अल्लाह ताला का खौफ तारी हो गया और अल्लाह के सामने जाने का अंदेशा गालिब आ गया। मेरे दिल में तेरी अदावत पैदा हो गई है। अब तू मेरे नजदीक सब लोगों से ज्यादा काबिल नफरत है। इसने कहा, अगर तू सच्चा है तो मेरा शौहर भी तेरे सिवा कोई नहीं हो सकता। इसने कहा, तो मुझे निकल जाने दे। इसने कहा, मुझसे निकाह करने का वादा कर जाओ। कहा, अनकरीब हो जाएगा। फिर सर पर चादर डाली और अपने शहर को चला गया। वो औरत भी तौबा करके इसके पीछे पीछे इस शहर को रवाना हुई। इस शहर में पहुंचकर लोगों से इस आबद का हाल दरियाफ्त किया। लोगों ने इसे बताया कि इस औरत को मलका कहते थे। आबद से भी किसी ने कहा कि तुम एक मलका तलाश करती फिरती है। उन्होंने जब इसे देखा तो फौरन एक चीख मारी और जाने हक तस्लीम की और वो औरत नाउमीद हो गई। फिर इसने कहा, ये तो मर ही गए, इनका कोई रिश्तेदार भी है। लोगों ने कहा, इसका भाई भी फकीर आदमी है। कहने लगे, इसके भाई की मोहब्बत की वजह से इससे निकाह करूंगी। चुनाचे इससे निकाह किया, जिससे 7 लड़के पैदा हुए। सब के सब एक सुन्नत साला थे। रवायत है कि एक बार
حضرت سفیان سوری رحمۃ اللہ علیہ، حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کی مجلس میں حاضر ہوئے اور فرمانے لگے، رابعہ آج مجھے دو باتیں بتاؤ، وہ باتیں بتاؤ جو تم نے کسی کتاب یا عالم کے ذریعے حاصل نہ کی ہوں، بلکہ وہ براہ راست تم تک پہنچی ہو۔ حضرت رابعہ بصری کچھ دیر تک غور کرتے رہے، سوچتے رہے، پھر آپ نے امام وقت کے مطابق مخاطب کرتے ہوئے کہا، امام وقت کو، ایک بار میں نے اپنی ضرورت کی چیزیں خریدنے کے لیے ہاتھ سے بڑی ہوئی چند رسیاں فروخت کی۔ خریدار نے مجھے 2 درم دیے تو میں نے 1 درم ایک ہاتھ میں لیا اور دوسرے ہاتھ میں۔ مجھے یہ ڈر تھا کہ ایک ہی ہاتھ میں دونوں درم لینے سے کہیں میں گمراہ نہ ہو جاؤں۔ اس بات سے حضرت رابعہ بصری کا اشارہ کثرت مال کی طرف تھا۔ ایک بار آپ نے کسی شخص کو چند سکے دے کر فرمایا، میرے لیے بازار سے جا کر کمل خرید لاؤ۔ اس شخص نے عرض کیا، مخدومہ آپ کو سفید کمل درکار ہے یا سیاہ؟ یہ سن کر حضرت رابعہ بصری نے ناشکرگزار لہجے میں فرمایا، پیسے واپس دے، ابھی کمل خریدنا نہیں۔ اور سیاہ اور سفید کا جھگڑا شروع ہو گیا۔ پھر اس شخص سے پیسے واپس لے کر آپ اپنی خادمہ کو دے دیے اور فرمایا کہ انہیں جا کر دریا میں پھینک دو۔ ان تمام واقعات سے اندازہ ہوتا ہے کہ حضرت رابعہ بصری دنیا اور اہل دنیا سے کس قدر بے نیاز تعلق رکھتی تھی۔ شیخ ابو العباس کے شاگرد شیخ صفی الدین ابو منصور فرماتے ہیں کہ میرے استاد کی ایک صاحبزادی تھی۔ آپ کے دوستوں مصاحبوں میں سے بہت سے لوگ ان سے نکاح کرنا چاہتے تھے۔ شیخ کو اس بات کی اطلاع ہوئی تو آپ نے فرمایا، میری اس لڑکی سے نکاح کو کوئی ارادہ نہ کرے، کیونکہ جب سے یہ پیدا ہوئی تھی اس وقت سے مجھے حق کے سبحانہ تعالیٰ نے اس کے خاوند کی اطلاع دے دی تھی اور اس کا منتظر ہوں۔ حضرت شیخ صفی الدین فرماتے ہیں کہ میں اس وقت اپنے والد کے ہمراہ، جو ملک اشرف کی وزارت میں تھے، نہر فرات کے پار تھا۔ جب ہم مصر آئے تو ملک عادل نے میرے والد کو قاصد بنا کر ابو عزیز کے پاس مکہ مکرمہ بھیجا تاکہ ملک مسعود اس ملک کا کامل کی یمن میں جا کر مدد کرے۔ اس وقت میں شیخ ابو العباس کے پاس حاضر ہوا کہ ان کا مصائب ہوا۔ میرے بچپن ہی میں جب کبھی شیخ کا ذکر آتا تو ان کی صورت میرے سامنے آ جاتی۔ جب میں ان کے سامنے بیٹھا تو میری شکل بدل گئی، جبکہ میری اچھی شکل تھی، زرین لباس تھا اور سواری کے لیے عمدہ خچر بھی تھا۔ میں گھر بار چھوڑ کر شیخ ہی کے پاس آ رہا تھا، حتیٰ کہ میرے والد بڑی حشمت کے ساتھ مکہ مکرمہ سے لوٹے اور ان کی ملاقات کے لیے مصر سے بڑی مخلوق پورے اہتمام اور ڈیرے خیموں کے ساتھ شہر کے باہر گئی۔ مجھ سے بھی شیخ نے فرمایا، اپنے والد کی ملاقات کے لیے جاؤ۔ میں نے کہا، میرا آپ کے سوا کوئی باپ نہیں، اور اب میں نہ ان کی سواریوں پر سواروں گا اور نہ ان کے ساتھ کھانا کھاؤں گا۔ فرمایا، اپنی بری حالت ہی کے ساتھ جاؤ۔ چنانچہ میں ایک معمولی سواری پر ردی حالت میں سوار ہو کر چلا۔ میرے عزیز میری حالت دیکھ کر روتے تھے، میری حالت دیکھ کر آپ کی جاؤ۔ چنانچہ ایک معمولی سواری پر ردی ہو کر وہ چلا گیا، روتے تھے۔ جب والد صاحب سے حاجیوں کے پڑاؤ میں نے ملاقات کی تو میں نے تنہا تھا۔ میں نے انہیں سلام کیا تو نہ انہوں نے مجھے پہچانا، نہ ان کے ساتھیوں نے ان کے ہمراہ سالار فوج اور غلام اور خادم سب تھے۔ جب ان کے بعد مجھے پہچانا تو دم خود رہ گئے اور ان کے چہرہ کا رنگ زرد ہو گیا اور سخت حیران ہوئے اور ہکا بکا رہ گئے۔ خدا اس کا اجر عطا فرمائے۔ پھر آگے چلے تو میرے اہل اور اقربا بھائی اور جو لوگ نکلے تھے ان میں آ ملے اور جمع ہو گئے اور میں تنہا ایک کونا میں کھڑا رہا۔ جب وہ پڑاؤ پر آئے تو ان کے سامنے تحفے اور کھانے وغیرہ جو شہر سے ساتھ لائے تھے پیش کیا، اور جو لوگ ان کے ہمراہ تھے اور جو ان سے ملنے آئے تھے سب دسترخوان پر جمع ہو گئے تھے، مگر میں تنہا الگ رہا، سخت گرہ آزاری کرتا رہا، جیسا کہ قیدی کو جب اس کے اہل و عیال سے چھوڑاتے ہیں تو آزاری کرتا اور روتا رہا۔
اگر میں اس طریقے سے باز نہ ہوں اور پہلے کا طریقہ اختیار نہ کروں، میں نے شیخ کو اس کی مہر دی۔ آپ نے مجھے اپنے یہاں سے نکال دیا اور کہا اپنے باپ کے پاس جاؤ اور پھر کبھی میرے یہاں نہ آؤ۔ ایک مدت تک میں روتا تھا اور لیلا کے مجنوں کا یہ جو شعر ہے وہ پڑھا، جس کا ترجمہ میں لیلا پر دیوانہ ہوا تو غیر پر دیوانی ہو گئی، اور ایک تو مجھ پر بھی دیوانی ہو گئی ہے جس کو میں نہیں چاہتا۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے مجھے شیخ کے مقصود راز سے مطلع فرمایا۔ شیخ نے میرے صدق کا امتحان کرنا چاہا تاکہ میرے بارے میں وہ خواہش اور ارادے سے بری ہو جائے۔ اس وقت شیخ کی طرف سے میرا دل صاف ہو گیا اور اپنے باپ کے گھر جا کر ایک گوشہ میں بیٹھا رہا اور قسم کھائی کہ جب تک شیخ کا حکم نہ ہوگا اپنے باپ کے گھر جا کر ایک گوشہ میں بیٹھا رہا اور باہر نہیں نکلوں گا۔ والد نے میری حالت پر پوچھی تو لوگوں نے شیخ کے نکال دینے کا بتا دیا۔ چنانچہ تیسرے دن بھی اسی حالت میں رہا۔ والد صاحب ان دنوں بیدار ہوئے اور فرمایا اس سے کہہ دو کہ شیخ کے پاس جائے اور جو چاہے کرے۔ میں نے کہا میں نہیں جاؤں گا یہاں تک کہ والد صاحب خود مجھ کو شیخ کے پاس لے جا کر ان کے حوالے نہ کر دیں۔ اس سے میری غرض شیخ کا اعزاز بڑھتا تھا۔ کہا اچھا، اور مجھے ساتھ لے جا کر پیدل شیخ کی مسجد کی طرف گئے اور آپ کا ہاتھ چوم کر فرمایا حضرت جی آپ کا لڑکا ہے، اسے جو چاہے کیجیے۔ میری آرزو تو یہ تھی کہ اس کی جگہ پر میں خود آپ کا خدمت گزار ہوتا۔ تو دوستو اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں، کل انشاءاللہ تعالی اگلی قسط پیش کی جائے گی۔ اللہ حافظ۔